तुम्हें तो जन्नत चिपटते नहीं, इसे आटा गूंथते गूंथते जीना गया, झाड़ू मारते मारते जीना। कुरान शरीफ पढ़े, मोबाइल देख देख के सो जाएगी तो ख्वाब में भूत तो दिखाई देंगे। तीन मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। एक मरतबा अलहम्द शरीफ पढ़े सब लोग। तीन मरतबा कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़े सब लोग। ये जो मैंने पढ़वाया ना, तीन मरतबा दुरूद शरीफ, एक मरतबा अलहम्द शरीफ, तीन मरतबा कुल हुवल्लाह शरीफ, यही फातिहा जुमेरात को जो पढ़ते हैं घर पे खाने पे, अगर इमाम साहब कहीं चले जाएं, कोई वो ना हो, तो आप खुद पढ़ें फातिहा। पाक रहना चाहिए, नमाज पढ़नी चाहिए, खाना सामने रखो, जो भी पका है, जो भी है इंतजाम। तो तीन मरतबा दुरूद शरीफ, एक मरतबा अलहम्द शरीफ, तीन मरतबा कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ के और अपनी ज़बान से कह दो, जैसे तुम बातें करते हो ना दूसरों से, ऐसे कह दो, बोलो या अल्लाह, मैंने अपनी टूटी फूटी ज़बान से तेरा कलाम पढ़ा, अगर कोई गलती हो गई हो तो पहले तो उसको माफ़ कर दे, और इसका सवाब मेरे अब्बा को, अम्मा को, भाई बहन, ये जो भी है उनका नाम लेके उनकी रूह को पहुंचा दे। अल्लाह को ये अदाएं सबसे ज्यादा पसंद है। ठीक है? जुमे के दिन कब्रिस्तान जाया करो। कहाँ जाना चाहिए? जुमे की नमाज पढ़ो या कब्रिस्तान, या फिर पीर के दिन जाओ, जुमेरात के दिन जाओ नमाज के बाद। अगर तुम्हारे किसी अजीज की जो कब्र है, तो जूता चप्पल कब्रिस्तान के गेट पे बाहर निकाल दो। जूता चप्पल पहन के कब्रिस्तान में नहीं जाना चाहिए। ठीक है? अगर हाँ रास्ता बना हुआ है, जैसे पहले से ही जब बना है, खरंजा वगैरह या रोड डाल, तो उस पे पहन के जा सकते, उस पे पहन के। हाँ, लड्डुओं को मत देखो, ये बात सुन लो, ये तुम्हारे लिए है, समझ रहे हैं? तो जूता चप्पल पहन करके वहां जा सकते हैं। और अगर किसी अजीज की कब्र थोड़ी अंदर है, तो कुछ लोग कूदते कूदते उस पे पहुंचते ना, इनकी कब्र कूदे, उनकी कूदे, किसी की कब्र पे पांव रख दिया, किसी को, ये मना जी। वहीं पे खड़े होकर के, बहुत अच्छा था, बड़ा मसला बयान हो गया। वहीं पे खड़े होकर के क्या कर दो? पढ़ो। अच्छा, पढ़ना क्या है? जितनी भी कुरान की सूरतें हैं पहले तो वो पढ़ दो। अगर कुछ भी याद नहीं है, कुछ भी याद नहीं, तो सबसे ज्यादा आसान बता दो। अगर ये भी याद नहीं तो समझ लो खाली गोश्त खाने गए मुसलमान है। सबसे ज्यादा आसान कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये तो याद ही है ना सबके। 11 मरतबा पढ़ो। कितनी मरतबा? 11 मरतबा पढ़ दो। कह दे अल्लाह, इस कब्रिस्तान में जितने भी दफन हुए सबकी रूह को पहुंचा दे, ऐसे तो कह सकते। और फिर इस सब का सवाब मेरे अब्बा अम्मा, ये जो भी है, चचा ताऊ, उनकी रूह को पहुंचा दे और चले आओ। हफ्ते में जाना चाहिए, उनकी रूहें खुश होती हैं, सवाब पहुंचता। औरतों को कब्रिस्तान जाने की इजाजत नहीं है। बहुत अच्छा। तो फिर ये औरतें क्या करें भाई? इनसे भी तो इनको भी तो अपने अब्बा से प्यार है, अम्मा से प्यार है, रिश्तेदार, तो ये भी कुछ तो पहुंचाना चाहती है ना। तो फिर ये क्या करें? ये घर में नमाज पढ़े, वहीं मुसल्ले पे बैठे बैठे यही पढ़े कुल हुवल्लाह शरीफ, ये जितना भी कुरान पढ़ना, कलमा पढ़ना, जो पढ़ना, वहीं से बैठे बैठे दुआ कर दे कि अल्लाह इसका सवाब मेरे अब्बा अम्मा, चचा ताऊ, खालू, मामू, जो भी है उनकी रूह को पहुंचा दे। तो वहीं से पहुंच जाए। समझ में आ गई?
انہیں قبرستان جانے کی ضرورت نہیں. شریعت مصطفیٰ میں احناف کے نزدیک عورتوں کو مزار تک پہ جانے کی اجازت نہیں. عورتوں کو مزار شریف پہ بھی جانے کی اجازت نہیں, مگر سب سے زیادہ کھچڑ یہی کاٹ رہی ہے نہیں ہے. ایسا لگتا ہے پورے ہندوستان کے جنات ہی نہیں چپٹ گئے. کوئی اور جنات ہے کہاں؟ تم پڑھو گے نا تمہیں بتاؤں. بیابان میں, جنگلات میں, پہاڑوں میں, یہاں جو میدان ہوتا ہے, بیابان ہوتا ہے نا جہاں کوئی نہیں ہوتا, بیابان, جنگلات, پہاڑوں. تو بیابان میں تم جاتے ہو, جنگلات میں تم جاتے ہو, پہاڑوں میں تم جاتے ہو, تمہیں تو جنات چپٹتے نہیں. اسے آٹا گونتے گونتے جن آ گئے, جھاڑو مارتے مارتے جن. قرآن شریف پڑھے, موبائل دیکھ دیکھ کے سو جائے گی تو خواب میں بھوت تو دکھائی دے گا. قرآن شریف پڑھا کرو, غلط خواب دیکھو تو آنکھ کھلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو, لا حول پڑھ لیا کرو. سمجھ میں آ گئی؟ یہ باتیں وہ ہیں جو بنیادی ہیں. ان چیزوں کو اپنے غسل کا طریقہ, نماز کا طریقہ یہ دھیرے دھیرے سیکھو. آتا ہوئی دعا کریں, یا اللہ یا رحمان یا رحیم دل مارت المستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایک بات اور سن لے, اگر کوئی مرد گھر میں نہیں ہے اور فاتحہ پڑھنا ہے تو عورت فاتحہ پڑھ سکتی ہے, نہیں پڑھ سکتی. اگر پاک ہے عورت تو وہ بھی پڑھ سکتی ہے. ٹھیک ہے, عورت بھی پڑھ سکتی ہے فاتحہ. فوٹو خوب کھینچ رہی ہے, میک اپ خوب لگا رہی ہے, بیوٹی پارلر پہ جا رہی, فاتحہ نہیں پڑھ سکتی, پڑھے گی فاتحہ. ٹھیک ہے, پڑھ سکتی ہے, درست ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم دل مارت المستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین. مولا کریم پروردگار عالم, یہاں پر تیرا اور تیرے محبوب بندوں کا ذکر خیر ہوا, کچھ نصیحت کی باتیں ہوئی, نعت شریف بھی, منقبتیں, سب کچھ پڑھا گیا. ہمارے مولانا دلشاد نوری نے بھی پڑھا. یا اللہ پروردگار, پڑھنے سننے میں جو غلطی ہو گئی ہو مولا پہلے تو اس کو معاف فرما, اور اس سب کا ثواب سب سے پہلے ہم حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضور کے صدقہ و طفیل, حضور کے تمام صحابہ, صحابیات, تمام شہید, تمام غوث, قطب, ابدال, بتدا, بجبا, نقبا, تمام اولیاء اکرام کی بارگاہ میں نظر قبول و منظور فرما. دنیا بھر کے سادات اکرام کی بارگاہ میں نظر قبول و منظور فرما. اے اللہ مولا کریم, اس بستی سے جتنے بھی گزر چکے ہیں سب کی بارگاہ میں نظر قبول و منظور فرما. جو مہمان حضرات آئے ہیں ان کے گھروں سے جو مرحوم رخصت ہو گئے ان کی روح کو بھی عطا فرما. دنیا بھر کے مومنات, مومن, مسلمان, مسلمات سب کی بارگاہ میں نظر قبول و منظور فرما. اے اللہ یہ جو شادی ہو رہی ہے اس شادی کو شادی خانہ آبادی بنا, دولہا دلہن کے لیے مبارک فرما اور دلہن دولہا کے لیے مبارک فرما. اے اللہ ان کے ماں باپ کو جزائے خیر عطا فرما, پورے گاؤں کے لیے مبارک فرما, پورے گاؤں میں بہاریں عطا فرما. جن کے گھر میں اولاد نہیں انہیں اولاد عطا فرما. اس شادی کے بعد ان کے گھر میں بھی نیک اور صالح اولاد عطا فرما. جن بچیوں کے رشتے نہیں ہوئے اللہ ان بچیوں کے رشتوں کا انتظام کر دے. جو ماں باپ شادی کے لیے پریشان ہیں اللہ تو غیب سے ان کی مدد کر دے. کسی کے یہاں کوئی بیماری ہے, مرض ہے, کسی بھی طریقے کی الجھن ہے, پریشانی ہے, اللہ تمام کو دور فرما دے. میرے مولا کسی کا کاروبار اچھا نہیں چلتا ہو, کوئی کاروباری اعتبار سے کسی اعتبار سے پریشان ہو, اس کی اس پریشانی کو بھی دور فرما دے. جتنے علماء ہمارے حافظ طارق صاحب اور مجھے نام یاد نہیں ہے, مولانا دلشاد نوری, شاعر اسلام, سب لوگ مولا کریم ان سب کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرما. شیاطین کے شر, حاسدوں کے حسد, بری نظر والوں کی بری نظر سے بچا. میرے بھی علم اور عمل میں برکتیں عطا فرما. شیاطین کے شر سے بچا. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. جب تک دنیا میں رہے تیری امن و امان میں رہے, دنیا سے جائیں تو ایمان کے ساتھ اس حال میں جائیں کہ ہم سب کی زبانوں پر ہو جاری کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ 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 حق, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب تبرک بانٹ.